محمد کی نبوت، علی کی ولایت، فاطمہ کی طہارت، حسن کی سخاوت، حسین کی شہادت، زین العابدین کی عبادت، باقر کے علم، جعفر کی صداقت، موسیٰ کاظم کی عزت، علی رضا کی عظمت، نقی اور تقی کی حیبت، عسکری کی حیبت اور مہدی کی خیبت کی قسم، میرے محمد مصطفیٰ نے فرمایا یا علی اگر کسی بندے کے پاس 70 نبیوں کے اعمال ہوں اور اپنی بخشش کے لیے وہ اللہ کی بارگاہ میں 70 نبیوں کے اعمال پیش کر کے کہے کہ مالک 70 نبیوں کے اعمال لے لے اور میری معافی دے دے، مجھے جنت دے دے، میری بخشش کر دے، نبی فرماتے اس خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میں محمد کی جان ہے، اگر اس کے دل میں رائی کے برابر بھی علی سے بغض ہوا تو جہنم میں